अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस तरह का प्रोफाइल डीपी बनाना सिखाएंगे। ये देखें कितना प्यारा, रंगीन, खूबसूरत और 3D प्रोफाइल है। इस तरह के और भी ये देखें, ये भी इसी तरह का प्रोफाइल है और ये भी। इसमें कोई फ़र्क नहीं है मगर सिर्फ कलर के अंदर फ़र्क है। और ये प्रोफाइल डीपी हम कैसे बनाएंगे, ये नाम हम कैसे लिखेंगे, आज हम इसी टॉपिक पे इंशाल्लाह अल अज़ीज़ बात करेंगे और बहुत ही आसान तरीके से हम आपको समझाएंगे कि आप किस तरह से ख़ुद ही इस तरह का प्रोफाइल बना सकेंगे। और इंशाल्लाह अल अज़ीज़ ये वीडियो देखने के बाद आप ख़ुद ही इस तरह का प्रोफाइल बना सकेंगे। तो चलिए अब चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले तो आपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है और यहाँ पर लिखना है इस्लामिक सर्कल। ये जो सर्च बार है यहाँ पर आपने ये लिख देना है इस्लामिक सर्कल। लिखकर यहाँ नीचे तीर के निशान से इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद इमेज पे चले जाना है और यहाँ देखिए बहुत से प्यारे प्यारे और ख़ूबसूरत फ्रेम, गोल दायरे आपके सामने आ चुके हैं। जो भी आपको पसंद हो आप कोई भी उसमें से अपने लिए डाउनलोड कर लें। मैं इस वाले को यहाँ से डाउनलोड करता हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपने यही डाउनलोड करना हो तो आप डाउनलोड बआसानी इसको कर सकते हैं। अब ये डाउनलोड करने के बाद आपको अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन के अंदर जाना है और न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर देना है और नीचे 5 टूल जो हैं उनमें से दरमियाने वाले के ऊपर क्लिक करके आपने फिर इंपोर्ट में चले जाना है। इंपोर्ट पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी आपके सामने खुल जाएगी। आप यहाँ से उसी गोल दायरे को ले लें तो यहाँ पर ये प्रोफाइल साइज़ है और एक उंगली के ज़रिए इस खाने को थोड़ा सा ऊपर करें और नीचे से इसको ओके कर दें तो वही खाना हमारे पिक्सल लैब के अंदर आ गया। यहाँ से इसको थोड़ा सा बड़ा करें और फिर अरेज कलर में जाकर पहले तो इसको रिलेटिव पोजीशन से बिल्कुल दरमियान में कर दें और फिर अरेज कलर में जाकर इसका आप सफ़ेद बैकग्राउंड बिल्कुल रिमूव कर दें और कलर में जाकर यहाँ से इसको कलर भी दे दें, ओके कर दें। ये कलर भी आ गया। अब इसके बाद आपने इसको यहाँ से लेयर से लॉक कर देना है ताकि आप कुछ और काम करेंगे, चीज़ें ऐड करेंगे तो ये इधर उधर हिलेगा नहीं। एक बार स्क्रीन को टच करेंगे तो यहाँ नीचे शेप्स का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ से आपने ये गोल वाला शेप्स ले लेना है और इसको इसके मुताबिक गोल दायरे के मुताबिक करके यहाँ से इसका आप स्ट्रोक कर दें, थोड़ा सा इसको स्ट्रोक दे दें 12-13 तक और स्ट्रोक को वही लाल वाला कलर रेड कलर दे दें और ओके कर दें। अब इसको भी आप बिल्कुल रिलेटिव पोजीशन से बिल्कुल दरमियान में लाकर यहाँ से लेयर से इसको भी लॉक कर दें। अब ये भी अपनी जगह पे फिट हो गया। अब आपने क्या करना है कि दोबारा से आपने शेप्स में जाना है, शेप्स को ओपन करना है और यहाँ ओपासिटी से बिल्कुल ये डैम कर देना है। नीचे स्ट्रोक में चले जाना है और 9-10 तक या 8-7 तक स्ट्रोक दे दें। यहाँ से स्ट्रोक का कलर दे दें। तो ये बात याद रखें, स्ट्रोक का कलर ये नीचे है, ऊपर शेप्स का कलर है और नीचे स्ट्रोक का कलर है, नीचे जो कलर के ऑप्शन है। तो यहाँ से इस हिसाब के मुताबिक आप कर दें, यानी जितना बड़ा आप नाम लिखना चाहेंगे उतना ही शेप्स भी दे दें और इसको भी रिलेटिव पोजीशन से बिल्कुल दरमियान में रख दें और यहाँ से इसको भी लेयर से लॉक कर दें। यहाँ तक तो हो गया। अब इसके अंदर हमने नाम लिखना है तो नाम लिखने के लिए नीचे 5 ऑप्शन में से ए वाले दूसरे नंबर जो है ए वाला ऑप्शन, उसके ऊपर आपने क्लिक करना है और न्यू टेक्स्ट के ऊपर आपने लिखना है। तो यहाँ न्यू टेक्स्ट आ जाएंगे तो एडिट के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से नाम लिखते हैं। मैंने ये लिख लिया। सबसे पहले फुर्सत में तो आपने यहाँ नीचे आना है और इसको कलर दे देना है। क्योंकि हमारे शेप्स का कलर भी सफ़ेद है और इसका कलर भी सफ़ेद है तो ये नज़र नहीं आएगा, इसलिए इसको रेड कलर दे दें ताकि ये अच्छी तरह उसमें नज़र भी आए और फिर इसको फ़ॉन्ट दे दें। यहाँ पर देखें बहुत सारे अच्छे अच्छे खूबसूरत नीचे उर्दू के भी फ़ॉन्ट हैं, अरबी के भी हैं, ऊपर इंग्लिश के भी है। ये माई फ़ॉन्ट, तो यहाँ ये फ़ोल्डर का जो निशान है इससे आप अपने फ़ाइल मैनेजर से भी बहुत सारे फ़ॉन्ट इसमें ऐड कर सकते हैं। ये मैंने ऐड की हुई है। इसमें ये है आरिफ रुक्का रेगुलर, ये मैंने इंस्टॉल किया हुआ है और ये मैं इसी के ऊपर अप्लाई करता हूँ। अगर आपने ये वाला डाउनलोड करना हो तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप बआसानी डाउनलोड कर सकते हैं। अब ये देखें एडिट में दोबारा मैं जा रहा हूँ और मेरे नाम के 3 जुज़ हैं, हाफिज़, फ़ज़ल, हक़ानी। हाफिज़ को मैं अलग लिखता हूँ, फ़ज़ल को अलग लिखता हूँ और हक़ानी को मैं अलग लिख देता हूँ और फिर उसको आपस में जोड़कर लेयर में जाकर उसको एक ही ग्रुप बनाओ। यहाँ लिखाई वाले जितने भी है उसके ऊपर निशान लगाए और यहाँ से उसका एक ही ग्रुप बनाकर ये देखें अब हमारी जो लिखाई थी वो शेप्स में तब्दील हो चुकी है और इसको आप तीनों साइडों से अब छोटा बड़ा कर सकते हैं।
اپنے حساب سے اس کو درمیان میں اسپیس کا مسئلہ ہو اس کو بھی حل کر سکتے ہیں۔ اس کو یہاں رکھ دیں، اور اس نام میں مزید خوبصورتی لانے کے لیے اس کے اوپر اگر اعراب ڈالنے ہو تو یہاں نیو ٹیکسٹ کے اوپر کلک کریں اور ایڈٹ میں جائیں، اس کو ڈیلیٹ کریں، اور یہاں کی بورڈ میں یہ دیکھیں اس والے نشان کو آپ نے لے لینا ہے، اور یہ والا جو نشان ہے سائیڈوں سے تھوڑا سپیس بھی دے دیں تاکہ یہ درمیان میں آ جائے دونوں سائیڈوں سے۔ اور اب یہاں پر یہ دیکھیں یہ زوم کا آپشن ہے، یہاں سے اب زوم کریں گے تو آپ کا جو پوسٹ ہے وہ آپ کے سامنے زوم ہو جائے گا، بڑا ہو جائے گا، تو یہاں آسانی سے آپ اس کے اوپر پھر اعراب رکھ سکیں گے۔ یہ دیکھیں زوم کے بٹن کو آپ نے بار بار آن اور آف کرنا ہوگا۔ پکچر کو اگر یہاں وہاں لے کے جانا ہو تو اس کے لیے زوم بٹن کا آن آف ہونا ضروری ہے۔ زوم کا بٹن جب تک آن ہوگا آپ اس میں کچھ سلیکٹ نہیں کر سکیں گے، اور جب تک آف ہوگا تو آپ اس کو زوم نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ دیکھیں اس کی کاپیاں بناتے جائیں اور اعراب لگاتے جائیں۔ یہ ہو گیا اس کے اوپر اعراب، تو یہاں سے میں یہ دیکھیں یہ شد لگانے کے لیے میں سین لکھ لیتا ہوں اور اس کو بھی اسی کے ساتھ ایڈجسٹ کر دیتا ہوں ریڈ کلر دے کر۔ یہاں زبر کے نیچے اس کو رکھ دیتا ہوں اور زوم والے بٹن کو دبا کر اس کو چھوٹا کر دیتا ہوں۔ اوپر نیچے کچھ لکھنا ہو انگلش میں تو لکھ لیں، اور یہاں پر یہ کور کا نشان ہے، اس کو آپ اوپر نیچے گھما بھی سکتے ہیں، اور جتنا آپ اس کے اندر خوبصورتی لائیں گے اتنا ہی یہ بہت اچھا لگے گا۔ یہ دیکھیں سائیڈوں سے میں نے یہ کنارے بھی اس میں لگا دیے ہیں، اور یہ بارڈر جیسے، تو یہ دیکھیں جتنی چیزیں آپ اس کے اندر ایڈ کریں گے اتنا ہی یہ پیارا اور خوبصورت لگے گا۔ اور کلر دے کر اس کو آپ ریلیٹیو پوزیشن میں جا کر اس کو بھی بالکل درمیان میں رکھتے ہیں۔ اس کے اندر جتنی بھی چیزیں میں نے ایڈ کی ہے سب کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے لیئر میں جانا ہے اور اس والے بٹن کو دبا کر آپ نے ان سب کو کے اوپر نشان لگا کر آپ نے اس کا ایک ہی گروپ بنانا ہے۔ یہاں پر نشان لگاتے جائیں اور اس والے آپشن کے اوپر جو بالکل درمیان میں ہے اوکے کر دیں گے تو اس کا ایک ہی گروپ بن جائے گا۔ یہ دیکھیں ایک ہی گروپ ہے۔ اب آپ نے ریز کلر میں آ کر اس کا سفید بیک گراؤنڈ جو ہے اس کو ریموو کر دینا ہے، انیبل کریں، اور نیچے جو لکیر ہے اس کو تھوڑا سا بڑھا دیں اور یہاں سے اس کو اوکے کر دیں، اور ریلیٹیو پوزیشن میں آ کر اس کو بالکل سینٹر پہ رکھ دینا ہے، یہاں سے اوکے کر دیں۔ اور اب آپ اس کی ایک اور کاپی بنائیں گے، اور کاپی بنا کر اس کو بھی ریلیٹیو پوزیشن سے بالکل سینٹر پہ رکھ دیں، یہ اس کے اوپر آ جائے گا۔ کاپی یہ جو دونوں کاپیاں ہیں اب آپ اس کی ایک گروپ بنائیں اسی طریقے کے مطابق، یہ درمیان والے کے اوپر کلک کریں اور یہاں سے نشان لگا کر اس کا ایک ہی گروپ بنائیں۔ گروپ بنانے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ یہیں سے ہی اس کو ٹیکسچر دے سکتے ہیں۔ اگر آپ گروپ نہیں بنائیں گے تو یہاں سے آپ اس کو ٹیکسچر نہیں دے سکیں گے، یعنی گیلری کے کسی بھی پکچر کو آپ اس کے اندر فٹ نہیں کر سکیں گے، اس کو کہتے ہیں ٹیکسچر۔ تو اب آپ نے ٹیکسچر میں جانا ہے، یہ ٹیکسچر کا آپشن ہے، اس کے اوپر کلک کریں، گیلری کے نشان کو دبائیں تو یہ آپ کو آپ کی گیلری میں لے جائے گا، اور یہاں سے آپ اس والے پکچر کو، اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، یہاں سے اس کو اوکے کر دیں تو یہ دیکھیں وہ ٹیکسچر اس کے اندر ایڈ ہو گیا گولڈن کلر کا۔ یہاں سے دوبارہ سیٹنگ میں جائیں اور اس لکیر کو گھٹانے بڑھانے سے اس کے اندر یہ تبدیلی آتی جائے گی، جس طرح آپ کو اچھا لگے اسی طرح اوکے کر دیں اس کو۔ اب یہ نیچے جو آپشن ہے اس میں آپ کو ایمبوس تلاش کرنا ہوگا، یہ سب سے آخر میں ایمبوسس کو انیبل کریں۔ تو یہ دیکھیں کچھ موبائلوں کے اندر ایمبوس اچھی طرح کام نہیں کرتا، تو اس کے لیے ایمبوس آن کرنے کے بعد آپ نے ریلیٹیو سائز میں آنا ہے، اور یہاں سے یہ جو سائز ہے یہ بالکل 100 پہ آپ نے لے آنا ہے۔ سائز کی پٹی کو فل کرنے کے بعد دوبارہ سے ایمبوس میں جانا ہے، تو یہاں اس کی سیٹنگ ہے، سب سے نیچے والی لکیر کو آپ نے بالکل کم کر دینا ہے، 1 یا 2 پہ لے آنا ہے، 1 پر لے آئیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ اوپر کلر کے اندر چینجنگ آتی ہے، ان لکیروں کو آپ چھیڑیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا کلر کے اندر چینجنگ آ رہی ہے، اپنے حساب سے آپ اس کو اوکے کر دیں، اور دوبارہ سے آپ نے آنا ہے 3D شیپس کے اندر اور اس کو انیبل کرنا ہے۔ تو یہاں اوپر 2 آپشن ہیں، اس والے کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، یہ جو ہے اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد نیچے آنا ہے، تو یہاں پر یہ دیکھیں 3D آپ نے زیادہ نہیں دینی، زیادہ دیں گے تو پوسٹ خراب ہو جائے گا، زیادہ سے زیادہ 3 تک آپ رکھ سکتے ہیں، ورنہ 2 ہی رکھیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اور یہ 3D میں نے دے دی ہے، اور یہاں نیچے یہ جو گول دائرہ ہے 90 جس کے اندر لکھا ہوا ہے، اس کو دیکھیں، ایک انگلی کے ذریعے اس کو گھمائیں تو یہ 3D جس طرف بھی آپ رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ یہاں سے اس کو اوکے کر دیں، اور نیچے یہاں سے آپ بیک گراؤنڈ امیج کے اندر جا کر کوئی بھی بیک گراؤنڈ دے دیں، اور اوکے کر کے اس کو یہاں سے آپ سیو کر دیں۔
یہ سیو ایز امیج، تو یہاں ڈیفالٹ کے اندر آپ نے آنا ہے، ویری ہائی کے اندر آپ نے اس کو سیو کرنا ہے۔ الٹرا میں سیو کریں گے تو یہ خراب ہو جائے گا، ویری ہائی کے اندر سیو کریں گے تو یہ بالکل ٹھیک آئے گا، امبوس بھی اچھی طرح اس میں کام کرے گا۔ الٹرا میں کریں گے تو امبوس پھر سے خراب ہو جائے گا۔ یہ آپ کی ڈی پی تیار ہو چکی ہے۔ اب اس کے اندر آپ اپنی گیلری کا کوئی بھی پکچر ایڈ کریں تو اس میں مزید خوبصورتی آئے گی، یعنی آزماتے جائیں، اس کے اوپر ٹیکسچر کے اندر جا کر گیلری سے اس کے اندر تصویر فٹ کرتے جائیں اور سیو کرتے جائیں تو الگ الگ ڈیزائن میں یہ آپ کی گیلری میں سیو ہو جائے گا۔ آخری گزارش میری یہ ہے کہ ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ کوئی الجھن ہو تو کمنٹ کے ذریعے ہمیں بتائیں، انشاءاللہ ہم آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے۔